ایل این جی اسکینڈل کی تحقیقات بل آخر شروع ہو گئیں۔ قومی احتساب بیورو نے چیئر پرسن اوگرا عظمیٰ عادل کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ نیب مراسلے کے مطابق نیب نے ایل این جی ٹرمینل 1 EETPL کے لائسنس کے ٹینڈر اوارڈ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اس حوالے سے چیئر پرسن اوگرا کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی مکمل پرسنل فائل اور سال 2013 سے اب تک کا ریکارڈ نیب کو دیں۔ اس کے علاوہ اینگرو پاکستان لمیٹڈ کو ایل این جی ٹرمینل 1 کا لائسنس دینے والے اجلاس کے منٹس اور ایل این جی سے متعلق قوانین کا ریکارڈ بھی پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نیب نے ایل این جی ٹرمینل لائسنس کے اجرا میں شامل اوگرا افسران کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے۔